أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں صوفی ٹی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان آنکھوں کے گناہ معاف ہاتھوں کے گناہ معاف پاؤں سے چل کر کیے گئے گناہ معاف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب مسلمان یا مومن بندہ وضو کرتا ہے اور اپنا چہرہ دھوتا ہے تو اس کے چہرے سے پانی کے ساتھ یا پانی کے آخری قطرے کے ساتھ وہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں جو اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر کیے تھے پھر جب وہ اپنے ہاتھ دھوتا ہے تو پانی کے ساتھ یا پانی کے آخری قطرے کے ساتھ اس کے وہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں جو اس کے ہاتھوں نے کیے تھے پھر جب وہ اپنے پاؤں دھوتا ہے تو پانی کے ساتھ یا پانی کے آخری قطرے کے ساتھ اس کے وہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں جو اس کے پاؤں نے چل کر کیے تھے حتیٰ کہ وہ گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں نماز پنجگانہ پڑھنے اور ہر وقت باوضو رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل صوفی ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور نیچے کمنٹ باکس میں اپنی آرا سے ہمیں آگاہ کیجیے۔ نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اللہ نگہبان۔